الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله اختارني واختار لي أصحابي وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إذا ظهرت الفتن والبدع وصبت أصحابي فليظهر العالم علمه وإن لم يفعل ذلك فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم
فشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا، درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا، دل کو روشن کر دیا، آنکھوں کو بینا کر دیا، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا ایک نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا، آمد آمد کی خبر سن کر کے حسین آنے جہاں، آمد آمد کی خبر سن کر کے حسین آنے جہاں، شرم سے منہ کو چھپاتے ہیں کہ وہ آتے ہیں، محبت اور عقیدت کے ساتھ برکت کے لیے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ صدر گرامی قدر واجب الاحترام علماء کرام، معززین علاقہ، مختلف مذہبی دینی سیاسی جماعتوں کے ذمہ داران، میرے سامنے تشریف فرما میرے دل کی گہرائی میں اترے ہوئے مشکل ترین راستے کا انتخاب کرنے والے، مختلف اوقات میں امتحانوں آزمائشوں مصائب و علام میں مبتلا ہونے والے، اپنے قائدین اور اپنے کارکنان کے بڑی تعداد میں جنازے اٹھانے والے، قبروں میں اتارنے کے باوجود زندگی کے بیشتر حصے پابند سلاسل رہنے والے اور ان کی خبریں سننے والوں کے والے، ان ساری مشقتوں ظلم و جبر کے باوجود استقامت کا پہاڑ بننے والے، علاقہ واقعہ جو شہداء سے تعلق رکھنے والا ہے، ہمارے اس شہید کی یہ زمین ہے جس کے بارے میں مولانا ضیاء القاسمی مرحوم کا جملہ تھا، کہ ابھی شباب بھی پورا نہیں آیا تھا، ابھی والدہ ارادہ کر رہی تھی اس کے ہاتھوں پہ مہندی لگانے کی، پروگرام بن رہا ہوگا چہرے کے اوپر سیرا سجانے کا، ایسی حالت میں گولیوں کا نشانہ لگا کر کے برادر عزیز مولانا شعیب ندیم شہید سمیت پانچ علماء کرام کے جنازے جہاں پہنچے ہوں، اور اتنے بڑے حادثے کے باوجود آپ کے چہرے پھر چمک بھی رہے ہوں، آپ کے اندر وہی استقامت بھی ہو، جرأت بھی ہو، بہادری بھی ہو، مولانا عبدالحکیم صاحب باوجود کمزور معذور ہونے کے
جن جذبات کا اظہار کر رہے تھے میں ان کو اور آپ کی عظمتوں کو سلام محبت پیش کرتا ہوں. شکریہ ادا کرتا ہوں حضرت مولانا مفتی تنویر عالم صاحب کا جو ہماری جماعت کے اس ضلع کے ذمہ دار ہیں اور انتہائی مشکور و ممنون ہوں حضرت مولانا عبدالواحد صاحب کا اور بھی شکر گزار ہوں مولانا قاری محمد اقبال صدیقی صاحب کا اور انتہائی دل میں جگہ دینا چاہ رہوں گا مولانا اسامہ حبیب صاحب کو. اور سٹیج بنا ہوا ہے علماء کرام کا نام لوں گا بہت وقت لگے گا. مولانا رمضان صاحب بھی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ اور یہ بابا جی ہمارے ان کا نام بھی حاجی رمضان ہے اور مولانا صاحب بھی دو رمضان اکٹھے ہیں. سال کے بعد ایک رمضان آتا ہے جہاں دو رمضان ہیں شاید کوئی تیسرا بھی ہو. سال کے بعد پھر ایک مرتبہ آپ حضرات سے ایسے حالات میں مجھے ملاقات کا اور شرف حاصل ہو رہا ہے. کہ ربیع الاول کا بھی مہینہ ہے اور ستمبر کا بھی مہینہ ہے. دونوں مہینے بڑی بشارتوں والے ہیں اور دونوں مہینے خوشخبریوں کا پیغام لانے والے ہیں. اتفاق سے آج ربیع الاول کی 9 تاریخ اس کی رات ہے. بہت سارے علماء کرام کے ان کی تحقیق کے مطابق پیغمبر کی ولادت کی تاریخ 9 ربیع الاول ہے. بعض نے 11 بھی کہا بعض نے 12 بھی کہا میں نے اختلاف میں نہیں پڑھنا. بڑی تفصیلی خطاب بڑا خوبصورت خطاب آپ کے سامنے ہماری جماعت کے ذمہ دار مولانا مسعود الرحمان عثمانی صاحب فرما گئے ہوں گے. خوشی محسوس کر رہا ہوں جہاں مردوں کا اجتماع ہے وہیں پر مجھے بتایا گیا میری مائیں بہنیں بیٹیاں بھی بڑی تعداد میں تشریف لائی ہوئی ہیں اور ابھی ہم اجازت عام نہیں دیتے. اگر اس عنوان پہ ہم اجازت عام دے دیں پھر ہمیں بڑے بڑے گراؤنڈوں کا انتخاب کرنا پڑے گا. شاید بڑے بڑے پنڈال جو ہیں وہ اپنی وسعتوں کے باوجود تنگ نظر آئیں گے. انتہائی واجب الاحترام بغیر کسی تفصیل اور تمہید کے میں 9 ربیع الاول کو سامنے رکھتے ہوئے رات کا بڑا حصہ گزر گیا اور 3-4 گھنٹوں کے بعد وہ وقت آنے والا ہے جسے صبح و صادق کا وقت کہتے ہیں. ہمارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ اونچی آواز سے بجت کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم یارو دنیا میں جب آئے ہوں گے منظر کیا ہوگا کیفیت کیا ہوگی. آسمان کے ملائکہ کا انداز کیا ہوگا خوشی کا. زمین والوں کا حال کیا ہوگا
اور بیت اللہ میں پڑے ہوئے 307 بت آپس میں ٹکرا گئے. ایسے ہی ہے نا علماء کرام, نبی پیدا ہوئے 9 ربیع الاول 11-12 صبح صادق کا وقت ہے, بیت اللہ میں پڑے ہوئے بت یوں ٹکرائے, ہائے ہائے کرتے ہوئے نظر آئے جیسے 7 اگست کو پاکستان کے صحابہ کا دشمن ہائے ہائے کرتا نظر آیا. نبی آیا تو ان کو تکلیف ہو گئی, نبی کے دوست آ گئے تو ان کو تکلیف ہو گئی, نبی کا خاندان آیا تب بھی تکلیف ہو گئی. یارو نبی کے دوست آئے تب بھی تکلیف, نبی کا خاندان آئے تب بھی تکلیف, وہ بھی اسی انداز کے تھے, یہ بھی اسی انداز کے تھے. انہوں نے کہا یہ کیا ہو گیا, یہ بت آپس میں کیوں ٹکرا رہے ہیں؟ کہا اس لیے ٹکرا رہے ہیں اب ایک ہی پیغام ہوگا, ایک ہی آواز ہوگی, ایک ہی نعرہ ہوگا, بابا سب سے رشتہ توڑ اور بابا ایک سے رشتہ جوڑ. یہ حضرت لاہوری کا جملہ, لا الہ الا اللہ کا ترجمہ یہی ہے نا, قولوا لا الہ الا اللہ. 40 سال کے بعد یہ آیا تھا, مگر ابھی تو 40 سال آنے ہیں, وہ تو ٹکرا گئے. مولانا عثمانی صاحب یکم ربیع الاول کا ذکر کر رہے تھے, ابھی ہم چلے بھی نہیں وہ آپس میں ٹکرا گئے, ابھی ہم نکلے بھی نہیں. یارو یہ آپس میں ٹکرا گئے, ایک کہتا ہے میرے سے نہیں پوچھا, دوسرا کہتا ہے کہنا ہی اعلان کر دیا, تیسرا کہتا ہے مشورہ ہی نہیں کیا, چوتھے نے کہا یہ ہوتا کون ہے, میں نے کہا تم آپس میں لڑتے رہو گے, تمہارے سر آپس میں ٹکراتے رہیں گے, انشاءاللہ صحابہ آل بیت زندہ باد کا نعرہ لگتا رہے گا. انتہائی بات بولے طرح میں تھوڑی سی وہ کیفیت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جناب آمنہ کی گود میں تشریف لے آئے. سبحان اللہ کو مائیں بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہیں, کیفیت سے واقف ہیں, آپ بھی جانتے ہیں بچے آپ کے گھروں میں پیدا ہوتے ہیں. فرماتی ہیں میرے گھر کی حالت یہ تھی, میرے جیب میں اتنے پیسے نہیں تھے, تیل خرید کر کے چراغ میں تیل ڈال کر کے اسے روشنی کا انتظام کر سکوں, میرے پاس اتنا انتظام نہیں تھا. اور اس وقت میں روشنی کی ضرورت ہوتی ہے, جناب آمنہ پریشان ہوئی, اندھیرا ہے روشنی نہیں ہے, غائب سے آواز آئی آمنہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, بیٹا تجھے میں نے وہ دے دیے ہے جو پوری دنیا کو روشن کر دے گا. اس کے آنے سے پہلے کفر کے اندھیرے تھے, شرک بت پرستی کے ڈیرے ڈالے ہوئے تھے, بیت اللہ کے ننگے طواف ہوتا تھا, بچیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا. اس کے آنے کے بعد کفر کے اندھیرے بھی ختم ہوں گے. اور جناب آمنہ سلام اللہ تعالی علیہا فرماتی ہیں میرے گھر کے صحن سے ایک روشنی اٹھی جو آسمانوں کی بلندیوں تک چلی گئی, میں نے ادھر دیکھا, میں نے بائیں دیکھا, میں نے آگے دیکھا, پیچھے دیکھا, میں نے
پتا چلا اندھیرے ختم ہو گئے روشنی پھیلانے والا آ گیا. آج کئی لوگ کہا کرتے ہیں نا روشنی کا پیغام, یہ روشنی سکولوں کا نام رکھا ہے کئیوں نے, روشنی کا پیغام کہتے ہیں. ہمیں تو سمجھ نہیں آئی ان کی روشنی کیا ہوتی ہے. آپ کل پرسوں سے ٹیلی ویژن پر اخبارات میں دیکھ رہے ہیں غلط انجیکشن لگنے کی وجہ سے 60-70 لوگوں کی آنکھوں کی بینائی ختم ہو گئی ہے. یہاں روشنی ختم کر کے اندھا بنایا جا رہا ہے. نبی آیا, نبی نے آنے کے بعد کفر کے اندھیروں کو ختم کر دیا, اسلام کا اجالا عام ہو گیا. بات آگئی میں یہی کہہ دیتا ہوں, ایک صحابی غزوے میں ہے, تیر لگا آنکھ میں اور آنکھ کا اندر کا حصہ سارا باہر آ گیا. اٹھایا اس نے اپنے ہاتھ پہ لیا, بارگاہ رسالت میں حاضر ہو گیا صلی اللہ. یارو کیا منظر ہوگا. ہمارے ہاں یہ بڑی بحث چل رہی ہے کل پرسوں سے, پھر وضاحتیں ہو رہی ہیں. اس نے آ کر عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دشمن کا تیر لگا میری آنکھ میں اور اندر کا یہ سارا حصہ باہر آ گیا, یہ میرے ہاتھ پہ ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ذرا نبوت والا ہاتھ لگا دے اس کو. بس حضور نے ہاتھ کیا لگایا, ہاتھ لگا کر کے صحابی کہتے ہیں میری آنکھ کے اندر رکھ دیا. بس رکھا, روشنی اتنی ہو گئی کہ پہلے سے بھی زیادہ روشن, مجھے دوسری آنکھ سے اتنا صاف نظر نہیں آتا تھا جتنا اس آنکھ سے صاف نظر آ رہا تھا. یارو ہمارے ہاں تو کہتے ہیں کنیکشن ٹوٹ جائے دوبارہ بحال نہیں ہوتا, یہاں کنیکشن بھی ٹوٹ گیا تھا, آنکھ کے اندر کا حصہ باہر آ گیا تھا. نبی نے اٹھا کر کے رکھ دیا, بینائی واپس آ گئی. صحابی کہتا ہے میری جب تک موت نہیں آئی میری اس آنکھ کی نظر میں کوئی کمی نہیں آئی. نعرہ تکبیر, تاج و تخت, ختم نبوت, سالے صحابہ, عصمت اہل بیت, شہداء ناموس صحابہ, اسیران ناموس صحابہ, علماء حق, علماء اہل سنت. میرے بھائیو میں اس عنوان پہ بات کروں گا, رات گزر جائے گی نبی کی باتیں ختم نہیں ہو سکیں گی. ایسی عظمتوں والا نبی تھا. میں نے پرسوں غالباً خانپور میں یوں ہی اتفاقی جملہ میرے سامنے آیا, میں نے کہا حضرات صحابہ کرام کبھی کبھی پیغمبر کے پاس آتے ملنے کے لیے اللہ کے نبی ان کے آنے سے پہلے کہیں تشریف لے جاتے, یہاں سے اٹھ کر کے چلے گئے کسی دوسری جگہ پہ, اور صحابہ کرام پیغمبر سے ملنا چاہتے ہیں. جب ملنا چاہتے ہیں تو وہ چل پڑتے ہیں گلیوں میں, راستے میں کسی سے پوچھتے نہیں, کسی سے پوچھتے نہیں ہے کہ نبی کدھر کو گیا. یہ تو لنگدا گیا, رنگ لیندا گیا. عبداللہ دا چن دکھیاں دا سجن, کہ میں رب دی رحمت وڈیندا گیا. رکھے سنتر نے کیا پھر کمال کر دیا, اس نے کہا جیڑے آندے گئے میرے باندے گئے, سینے دا کے محمد رنگے دا گیا. کیا مزہ ہوگا جیڑے آندے گئے میرے باندے گئے. تو پانچ کی بات کرتا ہے, سات کی بات کرتا ہے, بارہ کی بات کرتا ہے, 14 کی بات کرتا ہے. کمتر نے یہ کہہ کر کے بات ہی ختم کر دی, جیڑے آندے گئے نیڑے باندھے گئے
سینے لاکے محمد رنگیندا گیا کیا مزہ ہوگا. جناب آمنہ فرماتی ہیں سلام اللہ تعالی علیہ رحمت والے نبی کی پیدائش ہوئی کیسے وہ کسرا کے محلات کے کن کرے اوپر سے گر کر کے نیچے آ گئے. سبحان اللہ تے کہہ دیو ادھر ہو نا وہ تڑپتے ہیں یوں یوں کر کے. محبت کا انداز ہوتا ہے یہ بھی. کیا مزے ہوتے ہوں گے کیسے وہ کس طرح کے محلات کے کنکرے گرے کیوں گرے رب بتانا چاہتے ہیں دنیا کے بادشاہ ہو تمہیں بتانا چاہتا ہوں ساری دنیا کا سب سے بڑا بادشاہ یہ آ گیا ہے آمنہ کی گود میں آ گیا ہے. پھر اگلے جملہ بھی جناب آمنہ فرماتی ہیں خبر ملی فارس ایران کا شہر ہے ایک عرصے سے وہاں آگ جل رہی تھی. ہمارے ہاں بڑی آگ لگ جائے بجھانے کے لیے فائر بریگیڈ آتے ہیں بجھانے پہ وقت لگتا ہے راکھ ہو جاتا ہے پورا بازار دکانیں جل کر کے راکھ ہو جاتی ہیں اس کے بعد فائر بریگیڈ آتے ہیں. اس وقت کے لحاظ سے اس وقت کی حکومتوں نے اس آگ کو بجھانے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا مگر وہ آگ بجھتی نہیں ہے. امن والا نبی دنیا میں آیا میرے جملے پہ غور کرو امن والا نبی آیا. مولانا عثمانی صاحب کہہ رہے تھے نا میں اپنے انداز میں کہہ رہا ہوں امن والے نبی نے دنیا میں قدم رکھا ایران کے شہر پارس میں جلنے والی آگ کو رب نے بجھا دیا. جس کو بجھانے کے لیے قوت استعمال ہوتی تھی وہ بجھتی نہیں تھی. نبی آیا تو آگ بجھ گئی پیغام کیا آگ لگانے والوں آگ جلانے والوں بجھانے والا نبی آ گیا ہے اب تمہاری آگ جل نہیں سکے گی آگ کا خاتمہ ہو جائے گا. ہوا یا نہیں ہوا علماء کرام درست کہہ رہا ہوں. اور یہ بات بھی سامنے آئی کہ اس وقت بھی ایران میں آگ لگتی تھی آج ہی نہیں ہے اس کی تاریخ ہی یہی ہے. اور تم ایران کی تاریخ کا مطالعہ کرو گے اسلام کے خلاف جتنی سازشیں ہوئی ہیں ان کا مرکز یہی رہا ہے. تاریخ پڑھ لو یہ کوئی ہماری بات نہیں ہے جبائے چاپا والوں کی یہ دیوبندی بریلویوں کی نہیں ہے پوری تاریخ پڑھو تو اسلام کے خلاف جتنی سازشیں ہوئی ان میں ایک بڑا کردار آئے گا تو ایران کا آئے گا. اور آج بھی میں معذرت کے ساتھ کوئی ہمارے اداروں کے ذمہ دار تشریف فرما ہو ان کی بھی تحقیق ہوگی اس وقت عالم اسلام کے خلاف بالخصوص پاکستان کے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں ان میں بھی ایک بڑا کردار ایران کا ہے. مگر میں اسے اس نبی کا ایک ادنا امتی ہونے کے ناطے سے اس رات میں آنے والے اس نبی کے ایک ادنا غلام ہونے کی حیثیت سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں اس دور کی سازشیں بھی ناکام ہوئی تھی اس دور کی سازشوں کو بھی انشاءاللہ ہم ناکام کر دیں گے. پاکستان ہمارے بزرگوں نے بنایا تھا بڑی قربانیاں دے کر کے بنایا تھا اور صحابہ کرام کا نام لے کر کے بنایا تھا. یہ ملک رہنے کے بنا ہے تمہاری سازشوں کو ناکام بنے گے اور پاکستان زندہ باد تھا زندہ باد ہے زندہ باد رہے گا. دل دل جان جان پاکستان پاکستان دل دل جان جان
پاکستان کا مطلب کیا؟ میرے بھائی اشتہار پہ دوسرا عنوان لکھا ہوا ہے صحابہ اہل بیت. میں نے شاید کل بھی ادھر کہیں کہا صحابہ اہل بیت یوں ہیں, یہ میرا ایک بازو صحابہ ہے, یہ میرا دوسرا بازو اہل بیت اطہار ہیں. دو بازوؤں میں سے ایک بازو کٹ جائے کیا بولتے ہیں اس کو ہماری زبان میں, جس کا ایک بازو نہ ہو. بولو بولو, شرماؤ نہیں. کیا بولتے ہیں؟ ٹنڈا. وہ ہوں گے ٹنڈے, ہم ٹنڈے نہیں. ہمارے دونوں بازو ہیں الحمدللہ. جو کہتا ہے میں ایک کو مانتا ہوں دوسرے کو نہیں مانتا, ٹنڈے ہم تجھے نہیں مانتے. بازو نہیں ہے یہ, کیفیت ہے. اور دو آنکھوں میں سے ایک آنکھ نہ ہو, یک چشم گل مرزا غلام قادیانی. میں صحیح ہے نا, کانا کہندے ہیں کانیوں, ساڑی ایک آنکھ دا نور صحابہ, دوسری آنکھ دا نور آخر بیتے. ماشاءاللہ. اس لیے بل پیش ہوا ناموس صحابہ و اہل بیت اطہار. اور یہ آج نہیں, ہماری جماعت کے جرنیل مولانا محمد اعظم طارق شہید رحمت اللہ تعالی علیہ نے جب بل پیش کیا تھا اس کا نام بھی تھا تحفظ ناموس صحابہ و اہل بیت. یہی نام تھا مولانا عثمانی چاچا. آپ اس وقت کے ہیں مفتی تنویر صاحب, بابا جی سارے کہیں بیٹھے ہیں. اور میں دوسرے مہینے کی بات بھی کر لوں, انگریزی مہینہ کون سا ہے؟ اونچی آواز سے کون سا؟ تاریخ کتنی ہے؟ آج 25 ہے. ذرا 6 ستمبر کی تاریخ کے اوپر بھی نظریں دباؤ. 6 ستمبر 1965 آئے گی, 6 ستمبر 1985 آئے گی, 65 کا 6 ستمبر آئے گا. انڈیا کی فوج نے پاکستان پہ حملہ کیا, جرنیل نے اعلان کیا ناشتہ لاہور میں ہوگا, لاہور کے اوپر قبضہ ہوگا. 65 کی جنگ میں 6 ستمبر کو پاکستان کی فوج کے جوانوں نے, شہیدوں نے اپنے سینوں پہ بم باندھ کر کے, ان کے بڑے بڑے لشکروں نے جہاں بڑے بڑے توپ اور ٹینک کھڑے ہوئے تھے ان کے اوپر چھلانگے لگا کر کے ان کے حملے کو پاک کر دیا. اور یوں نے شرمناک شکست سے دو چار کیا, آج تک بھی ان کی نسلیں یاد کر رہی ہیں. ٹھیک کہا میں نے, پاکستان پہ حملہ ہوا, ہماری فوج نے جواب دیا, اور جواب دینا چاہیے تھا نہیں دینا چاہیے تھا؟ دینا چاہیے تھا. ملک کی سلامتی کا مسئلہ تھا, ملک کے تحفظ کا مسئلہ تھا. انہوں نے کہا ناشتہ کریں گے, انہوں نے کہا ذرا ادھر دیکھنا, نظریں ٹکا کر کے دیکھا تمہیں وہ منظر بنا دیں گے کہ آنے والی تمہاری نسلیں کیا رکھیں گے. شہداء پاکستان, افواج پاکستان. یہ 6 ستمبر 1965, پھر 6 ستمبر 1985 آئی, 6 ستمبر 65 کو ادھر سے حملہ ہوا, اور 6 ستمبر 85 کو ادھر سے حملہ ہوا. میری مراد ایران ہے, ادھر یہ ادھر ہے,
وہ ادھر کو ہے خمینی کی شکل میں ایک حملہ ہوا تفصیل کا وقت نہیں آپ جانتے ہیں سب باتوں سے حملہ ہوا اور انہوں نے انتخاب کیا انقلاب ایران کے بعد پاکستان کا کہ پاکستان میں ایسا ہی انقلاب لائیں گے جیسے ایران میں آیا اور جو مغلظات تھی وہ وہاں سے ادھر یہاں والوں نے ان کی تقلید کرتے ہوئے مزید تقلیدوں تحلیلوں میں وہ ادھم مچایا کہ 80 اور 90 کی دہائی جو ہے پھر میں بیان کرتا ہوں تو ایمانداری سے ضبط کر کے گفتگو کرنا پڑتی ہے چیخیں نکل جاتی ہیں میں نے بہتے ہوئے خون کے دریا دیکھے پڑی ہوئی لاشیں دیکھی ایک ایک جگہ کے اوپر 5 7 9 15 20 45 جنازے ہم نے ملتان میں اکٹھے اپنے ہاتھوں سے اٹھائے وہ اس ملک کو تباہ کرنا چاہتے تھے وہ اس ملک کی سالمیت کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے وہ اس ملک میں شیعہ سنی فسادات کروا کر کے ملک کو داؤ کے اوپر لگانا چاہتے تھے حق نواز تیری قبر پہ اللہ ہزاروں کروڑوں رحمتیں نازل کرے تیری آواز میری آواز تیری آواز میری آواز جب تک سورج چاند رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا شہداء ناموس صحابہ اسیران ناموس صحابہ قائدین صفائے صحابہ حق نواز نے کہا انہیں للکار کر کے کہا سوچ سمجھ کر کے ادھر آنا ادھر والے نے حملہ کیا تھا پاکستان کی فوج نے جواب دیا تھا تو ہمارے مذہبی جذبات پہ حملہ کر کے اس ملک کو نقصان پہنچانا جاتا ہے تجھے جواب دینے کے لیے حق نواز میدان میں نکل آیا ہے نکلا پھر کیسے نکلا پھر اس نے میں جلدی جلدی میں 1988 میں اس حق نواز نے پہلا الیکشن لڑا جنگ سے آپ سے بھی کہنا چاہ رہا ہوں یہاں بھی افغان عبدالحکیم صاحب نے کہا یہ بات جب الیکشن آتا ہے تم بھی کبھی اس کے پلڑے میں کبھی اس کے پلڑے میں کبھی اس کے پلڑے میں ہمیشہ تم دوسروں کے پلڑوں میں رہتے ہو اور تمہیں کبھی کچھ ملا کسی سے آئندہ بھی امید نہ رکھنا اپنے امیدوار لا کر کے اپنی طاقت کا مظاہرہ بھی کرو اور بتلاؤ آل سنت والجماعت اس ملک کی واضح اکثریت ہے جب تم میدان میں آؤ گے سیاسی میدان میں آؤ گے اور سیاسی میدان میں آ کر کے پارلیمنٹوں میں جا کر کے بیٹھو گے پھر یارو ایک ایک بندہ بھی پارلیمنٹ میں بیٹھا ہوا ہو صحابہ اہل بیت کے خلاف کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں کر سکے گا کرو گے یہ کام کرو گے مولانا حق نواز نے اعلان کیا کہ میں الیکشن لڑوں گا انہوں نے کہا قومی اسمبلی کا الیکشن بعض دوستوں نے کہا آپ صوبائی اسمبلی کا بھی لڑ لیں انہوں نے جواب میں کہا یہ صوبائی اسمبلی تو نالیاں سڑکیں بنانے کے لیے ہوتی ہیں یہ کوئی اور بنائے گا میں نے قانون ساز ادارے میں جانا ہے جہاں ملک کے نمائندے بیٹھ کر ملک کے لیے قانون بناتے ہیں اب میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ اونچی بول کر مجھے جواب دیں گے میری مائیں بہنیں بیٹیاں ہمیں دعائیں دے گی جس بندے نے پارلیمنٹ میں جانے کا فیصلہ کیا الیکشن لڑ کر کے قومی اسمبلی کو قانون ساز ادارہ کہا اور کہا میں قانون ساز ادارے میں جا کر کے قانون بنوانا چاہتا ہوں جس قانون کے ذریعے سے صحابہ کرام اہل بیت اطہار کو
آئینی تحفظ مل جائے میں اس ادارے میں جانا چاہتا ہوں جو ان آئینی اداروں میں جا کر آئینی کردار ادا کرنا چاہتا ہے یہ دہشت گرد ہوتے ہیں نہیں اونچی آواز سے نہیں پیچھے والے بھی ذرا نہیں پورے پیچھے بھی ذرا آواز آئے نہیں دہشت گرد یہ کام کرتے ہیں نہیں دہشت گرد سٹیجوں کی زینت بنتے ہیں نہیں دہشت گرد عوام کے مجمعوں میں آتے نظر آتے ہیں یارو دہشت گردوں کے ٹھکانے جنگل ہوا کرتے ہیں وہ جنگلوں میں بسیرا کیا کرتے ہیں اور چھپ کر کے اداروں پہ فوج پہ پولیس پہ عوام پہ حملے کیا کرتے ہیں حملے کر کے بھاگ جایا کرتے ہیں جنگل میں جانے والا پارلیمنٹ میں نہیں جایا کرتا اور جو پارلیمنٹ میں جانا چاہتا ہے وہ جنگل میں نہیں جاتا مولانا حق نواز نے اس راستے کا انتخاب کیا اسے اس دشمن نے جو دہشت گرد تھا میں اسے دہشت گرد کہتا ہوں اس نے اس کو گولی مار کر کے راستے سے ہٹا دیا یہ سمجھا ہوگا کہ آواز دب گئی ہے مگر غیب سے آواز آئی ہوگی یہ آواز دبنے کے لیے نہیں ہے یہ آواز پھیلنے کے لیے ہے یارو 6 ستمبر 1985 کو 31 نوجوان اور آج میں اگر یہ کہوں کہ کم جملہ ہوگا میرا اس وقت 31 نوجوان تھے بہت کم جملہ ہے 31 لاکھ اگر کہوں 29 تھے چلو اس کو ڈبل کر لیتے ہیں 60 لاکھ اگر کہوں تو کوئی مبالغے والی بات اور تجربہ کرنا ہو تو میں آپ سے کہتا ہوں مشورہ کر رہے ہیں تاکہ طاقت کے اظہار کا پتہ چلے ہر حلقے میں تم اپنا امیدوار کھڑا کر دو اگر تم صرف 5000 ووٹ بھی لیتے جاؤ گنتی کر کے حساب لگا لینا تمہاری گنتی کہاں چلی جائے گی میں نے 72000 ووٹ لیا ہوا میرے ساتھ والے حلقے میں مولانا آصف معاویہ نے 70-71 کے قریب اس نے لیا ہوا ہے کبیر والا میں مولانا عبدالخالق رحمانی نے 18000 لیا ہوا ہے راؤ جوید اقبال نے وہاں پر 22000 لیا ہوا ہے مولانا اورنگزیب فاروقی نے 28000 سے زیادہ ووٹ لیا ہوا ہے مولانا تاج انوی نے 12000 سے زیادہ ووٹ لیا ہوا ہے یعنی ہمارے ووٹ 10, 15, 20, 30, 70, 75 تک بھی ہم نے لیے ہوئے ہیں اگر ہر حلقے سے 5 5 لیتے جائیں حساب لگا لینا کتنا بن جائے گا طاقت کا پتہ چل جائے گا اور میں یہ جملہ بھی بولوں ادارے نوٹ کریں میرا جملہ ملک کی کوئی سیاسی جماعت ملک کی سطح کی جماعت نہیں مسلم لیگ پنجاب میں ہے وہ بھی امتحان میں ہے بیچاری کبھی کہتے ہیں آ جاؤ کبھی نہ چلنا ابھی نہ آنا ہو رہا ہے نا پہلے کہا استقبال پھر کہا جلسہ یہ ابھی پتہ نہیں آگے کچھ اور نہ کہہ دیں پیپلز پارٹی سندھ تک محدود قوم پرست بلوچستان تک جمعیت علماء اسلام 2 صوبوں میں جماعت اسلامی 1 صوبے کے چند حلقوں میں کامیاب ہونے والی بات کر رہا ہوں اور اس کا نام و نشان ہی مٹا دیا پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے آج ادھر کی جیل سے نکال کر کے ادھر کو لے گئے کئی بڑے خوشیاں منا رہے تھے چلو جی ادھر سے ادھر تو آیا میں نے کہا وہ بھی جیل ہے یہ بھی جیل ہے بڑا شور مچایا جی ادھر سے نکالا ہمارا جرنیل ادھر ہی رہتا تھا کبھی اس نے کہا تھا یا ہم نے کہا تھا اس کو ادھر سے نکالو یارو جیل جیل ہی ہوتی ہے جیل کوئی بھی ہو حوصلے کے ساتھ
گزارا تھا یا نہیں گزارا تھا؟ تمہیں ہو کیا جاتا ہے؟ ابھی پکڑا جاتا ہے بس جلدی کہتے ہیں اسپتال میں لے جاؤ چیک کب کرو، پتا نہیں یہ کچھ ہونا جا رہا ہے. الحمدللہ میں بڑی ذمہ داری سے جملہ کہتا ہوں، ہم چونکہ نبی صحابہ علیہ بیت اور پاکستان سے محبت کرنے والے ہیں، سب سے محبت کرنے والے ہیں، ہمارے حوصلے دیکھو، ہمارے جذبے دیکھو، ہمارے بلبلے دیکھو. 12,000 لوگوں نے جام شہادت نوش کیا، ایک نوجوان نے 29 سال 6 مہینے 10 دن جیل میں گزارے. پاکستان کی تاریخ میں کسی کی اتنی لمبی اسارت نہیں ہوگی. 29 سال 6 مہینے 10 دن باہر آیا، میرے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر کے اونچا کر کے اعلان کیا، جب گیا تھا میرا ہاتھ حق نواز کے ہاتھ میں تھا، آگے ہوں دہان بھی میرا ہاتھ تیرے ہاتھ میں ہے. لائے کوئی ایسی جماعت، میں نے کہا کوئی یہ صوبے کی، کوئی اس صوبے کی، کوئی ادھر والے صوبے کی، کوئی اوپر والے صوبے کی، ملک کے چاروں صوبوں کے ساتھ ساتھ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کا کوئی حصہ کوئی شہر ایسا نہیں ہے جہاں صحابہ جیسے پائے جائیں. چیلنج کر کے کہتا ہوں شہروں میں نہیں دیہاتوں میں چلے جاؤ، وہاں بھی صحابہ کرام سے محبت کرنے والا موجود ہے اور بڑی قربانی دے کر کے بھی موجود ہے. انتہائی بات بولے تھا، اس دشمن نے گولی ماری، سمجھا ہوگا آواز بس دب گئی. یہ آواز دبنے والی نہیں تھی، آواز پھیلنے والی تھی. کہاں تک گئی؟ کل میں نے وہاں جملہ بولا، میں نے کہا میں ساؤت افریقہ کے شہر کیا نام ہے اس کا، کیپ ٹاؤن، اور اس میں جگہ ہے کپ وائن، دنیا کی بلند ترین جگہ، دنیا ختم ہو گئی آگے پانی ہے. وہاں میں پہنچا، علماء کا ایک وفد تھا، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، میں نے وہاں جا کر کے نعرہ لگایا، نعرہ تکبیر اونچی آواز سے، وہاں میں نے لگایا نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، عظمت صحابہ و اہل بیت، جب تک سورج چاند رہے گا تیری آواز میری آواز. یہ نعرے میں نے وہاں لگائے، میں نے جب لگائے نا، ڈاکٹر علامہ خالد محمود صاحب اللہ اس کی قبر پہ رحمت نازل کرے، ابھی پچھلے سال وفات پائے ہیں، لندن میں تھے، وہ ہمارے وفد میں تھے. جب میں نے نعرے لگائے تو مجھے انہوں نے جملہ کہا، لدھیانوی صاحب تو بڑا ظالم ہے. میں نے کہا حضرت کیا ہو گیا؟ کہنے لگے یہ نعرہ تو پاکستان میں روز ہی لگتا ہوگا، یہاں کر کے تو نے نعرہ کیوں لگایا؟ میں بڑا حیران ہو گیا کہ کہاں کر کے تو کیسا نعرہ لگا رہا ہے، اور یہ لفظ بھی انہوں نے کہا، جو مزہ یہاں آیا ہے یہ مزہ باہر نہیں آتا ہوگا. یہ لگایا ایک بہادر آدمی، ایک بہادر آدمی، ساڈا دل بھی ساڈی جان بھی، ساڈا دل بھی ساڈی جان بھی. کہنے لگے یہ نعرہ یہاں کیوں لگایا؟ میں نے کہا اس لیے میں نے اس دہشت گرد کو بتانا تھا جس نے حق نواز کو گولی مار کر کے راستے سے ہٹا کر سمجھا تھا آواز دب جائے گی، میں نے اس کو بتانا ہے.
دنیا کی بلند ترین جگہ کے اوپر میں نے حق نواز زندہ باد کا نعرہ لگا دیا اور یہاں دنیا ختم ہو گئی آگے پانی ہی پانی ہے. میں نے کہا تھا اگر تجھے کوئی مجھے بتائے اس سمندر میں آگے کوئی جزیرہ ہے تو میں کشتی میں بیٹھ کر کے اس جزیرے میں بھی جاؤں گا اور وہاں جا کر کے عظمت صحابہ زندہ باد کا بھی نعرہ لگاؤں گا اور جب تک سورج چاند رہے گا. لگے یا نہیں لگے؟ بس بہت تفصیلات ہیں. اس کو راستے سے ہٹایا تو عیسیٰ القاسمی آ گیا. وہ آتے ہی قومی اسمبلی کا ممبر بن گیا. جنگ والوں نے اسے ایم این اے بنا دیا. بنا ملک کی تاریخ کا سب سے کم عمر نوجوان تھا پارلیمنٹ میں بیٹھنے والوں. جب اس نے جا کر کے خطاب شروع کیا بڑے بڑے پرانے پارلیمنٹیرین ہاتھوں کی انگلیاں دانتوں کے نیچے لے کر کے چبانے شروع ہو گئے. کل کا نوجوان ہماری زندگی گزر گئی سیاست میں, ہمیں ابھی تک بولنا نہیں آیا یہ کیسے بول رہا ہے اور کس تسلسل کے ساتھ کتنے جذبات کے ساتھ بول رہا ہے. میں نے کہا کسی نے کہہ دیا ہوگا یارو سارے اپنے لیے بولتے ہیں جو کسی اور کے لیے بول رہا ہے. اس نے نہ مجھ سے صحابہ اہل بیت کی بات کی. وہ باہر آیا اسے گولی مار کر کے دہشت گردوں نے شہید کر دیا تاکہ دوبارہ پارلیمنٹ میں جا کر کے قانون کی بات نہ کر سکے. اس دہشت گرد نے اس قانون کی بات کرنے والے کو گولی مار کر شہید کر دیا. پھر ہماری جماعت کے جرنیل مولانا محمد اعظم طارق شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, اگلا مہینہ 6 اکتوبر آ رہا ہے, 6 اکتوبر ان کی شہادت کا دن ہے. ہمارے ہاں تو شہادتیں ہی شہادتیں ہیں. ہم اگر ان کو منانا شروع کریں سال کا کوئی دن خالی نہیں جائے گا, مگر ہم منانے والے نہیں, ہم تو اپنانے والے اور شہیدوں کی عظمتوں کو سلام کرنے والے ہیں. ماتم کرنا ان کے حصے میں, سلام کرنا ہمارے حصے میں. مولانا منیر مرور صاحب نے بڑا خوبصورت ایک نعرہ لگایا, بڑے بزرگ ہیں, عالم دین ہے, علمی شخصیت ہے. انہوں نے نعرہ لگایا حق اور باطل میں امتیاز کا نشان, جواب آیا صحابہ کرام. ان کے نام سے ہی امتیاز ہو جاتا ہے. تو مولانا محمد اعظم طارق شہید نے وہی بل پیش کیا. اس وقت کی حکومتوں نے, بیٹھنے والوں نے اسے منظور نہ ہونے دیا. بالآخر اس بل کی فائل سینے سے سجائے ہوئے گاڑی میں بیٹھے ہوئے اسلام آباد پارلیمنٹ کی طرف جا رہا تھا. وہ قانون والا بندہ تھا, قانون ساز ادارے میں جا رہا تھا. گولڑا موڑ کے اوپر اسے گولیاں مار کر کے ساتھیوں سمیت اسے شہید کر دیا. دہشت گردوں نے شہید کر دیا اور قانون پہ عمل کرانے والا قانون کی کتاب ہاتھ میں لیتے ہوئے جام شہادت نوش کر کے پیغام پیچھے والوں کو دے کر کے گیا کہ میں قانون ساز ادارے میں جا رہا تھا. خیال کرنا, تم نے کبھی قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا, تم نے قانون کا سہارا لینا ہے. وہ جام شہادت نوش کر گیا, ذمہ داری جماعت نے میرے کندھوں پہ ڈال دی. مولانا عثمانی صاحب موجود ہیں, میں نے بڑی منت کی حضرت حیدری شہید کی. میں نے کہا جی میں کمزور ہوں, یہ بڑے کسی طاقت والے بڑے دل اور جگر والے کا کام ہے. شہیدوں کی جماعت کی قیادت کرنا کوئی آسان کام ہے؟ جیلیں بھری ہوئی ہوتی تھیں, روزانہ جنازے ہوتے تھے, ایک جنازہ پڑھ کر کے آتے دوسرا جنازہ تیار ہوتا, یہ آسان کام ہے؟
میں نے جب معذرت کی تو حضرت نے مجھے ایک جملہ بولا، فرمانے لگے جماعت تیرے اوپر اعتماد کا اظہار کر رہی ہے اور تو جماعت کے اوپر بد اعتمادی کا اظہار کر رہا ہے. بس حضرت نے کہا، میں نے انہیں کہہ دیا جی حضرت ہاتھ اٹھاؤ میرے لیے دعا کر دو. آج میں بلا مبالغہ آپ میرے لیے جو کچھ کہتے ہیں میں اس کے لائق نہیں ہوں، میں جو کچھ ہوں اللہ کی مدد سے ہوں اور علی شیر حیدری کے دعاؤں کا ثمرہ ہوں. اس کو میں نے کہا تھا دعا کر دو، دعا کر دی اس نے. مولانا اعظم طارق کی قبر کے پاس ہی ہم بیٹھے ہوئے تھے اور پھر نہ معلوم انہوں نے خانپور جامعہ عبداللہ بن مسعود میں تقریر کرتے ہوئے میرا نام لے کر میں وہاں موجود نہیں ہوں کیوں کہہ دیا. تو میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ وہ قلندر آدمی تھا، قلندر ہر جگہ دیدہ گویا تھا. میں تو نہیں سمجھتا تھا کہ میں یہ کروں گا مگر اس کی نظروں نے کچھ دیکھا ہوگا. اور میں جب انہیں ایک بڑے مقدمے میں بغیر ضمانت کے پیش کر کے بے گناہ کرا کر کے لایا، ایسی تو نہیں کہتا، بغیر ضمانت کرائے 302 کے مقدمے میں بڑی تفتیشی پوری ٹیمیں تھیں ان کے ہاں پیش کیا اور 1.25 گھنٹے کے بعد حضرت حیدری جب باہر آئے، اللہ مجھے معاف کر دینا میں بڑا بول نہیں بولتا ڈرتا ہوں، مجھے ہاتھ پکڑ کر کے میرے ہاتھ پہ بوسہ دیا، پیشانی پہ بوسہ دے کر کے کہنے لگے مجھے یہ نہیں پتا تھا تو اتنے بڑے بڑے کام بھی کر دیتا. یہ جملہ وہاں کہا. باقی چھوڑتے ہیں کہیں ریاکاری میں نہ آ جائے بات، اللہ معاف کرے قبول کر لے اللہ. بل منظور نہ ہو سکا اعظم طارق کے دور میں تو وہ دشمن بڑے جشن مناتا تھا، بس اب یہ پارلیمنٹ نہیں جا رہی سکتے. میں نے الیکشن لڑا، 72,000 ووٹ لیا، رات کے 12 بجے تک میں 25,000 کی لیڈ سے جیت رہا تھا اور 12 بجنے کے بعد گلتی الٹی شروع ہو گئی جو یہاں پر ہوتی ہے بدقسمتی سے. میں کہتا ہوں ذمہ دار نہ کراؤ الیکشن، کون سی مجبوری ہے؟ اگر کرانے ہیں عوام جس کے حق میں اپنا ووٹ استعمال کرتے ہیں اس کا حق ان کو ملنا چاہیے، اور جا کے حق والے کو حق نہیں ملتا پھر اس کے حق پر رد عمل آیا کرتا ہے. مولانا اعظم طارق شہید رحمت اللہ تعالی علیہ 44,000 ووٹ لے کر کے ایم ایل اے بنتے تھے اور میں 72,000 پہ پہنچ گیا، تینوں بندے بھی کوئی بات آئی. میں نے پھر کہا اللہ تیرا شکر ہے کوئی تیرے ہم کے حکمت ہی کو پتا نہیں اس اسمبلی میں رہنا تھا نہیں رہنا تھا، کیا ہونا تھا، عدم اعتماد آنا تھا، کون کون سی باتیں ہونی تھی اور کارکنوں نے ہمیں کہہ دینا تھا تم نے وہاں جا کر کے کیا کیا، اس کے ساتھ بیٹھ گئے، اس کے ساتھ بیٹھ گئے، انہوں نے کہہ دینا تھا. اللہ کی حکمت یہی تھی، اللہ نے مجھے کہا تم باہر رہ، اندر تیرا کام میں کروا دوں. میں ابھی آیا ہوں، حافظ عبد الکریم صاحب ابھی مجھے ملے، چیئرمین سینٹ سے میں ابھی سلام کر کے آیا ہوں، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی رہے، بہت سارے اور بہت لوگ تھے. مولانا عبدالاکبر چترالی ہمارے ذمہ داران ان سے ملے، یہ بنا ہوا بل اس کے سپرد کیا. اس نے کہا مہربانی شکریہ لائے ہو، میں ذمہ داری نبھا دیتا ہوں. اس نے قومی اسمبلی میں پیش کر دیا. اگلی وضاحت اس لیے ضروری ہے، آپ حضرات کے علم میں بھی آئے، میری مائیں بہنیں بیٹیوں کے علم میں بھی آئے، دوسرے لوگوں کے علم میں بھی آئے، شور مچا رہے ہیں
کہ جی رات کے اندھیرے میں پاس کروا دیا، اجلت میں پیش کر کے منظور کروا دیا، کسی کو پتہ ہی نہیں چلنے دیا۔ یہ بل قومی اسمبلی میں گیا اور قومی اسمبلی نے اس بل کو اسلامی نظریاتی کونسل میں بھیجا۔ ابھی چیئرمین صاحب کے بھی پاس سے آیا ہوں میں، چیئرمین صاحب کتنا یاد صاحب بھی بڑا موجود، ان کے پاس گیا، یہ بل وہاں گیا، نظریاتی کونسل نے اس کے اوپر کئی اجلاس کیے، بحث کی، بالآخر اسلامی نظریاتی کونسل نے قومی اسمبلی کو لکھا کہ ملک میں امن کے قیام کے لیے اس بل کا منظور ہونا ضروری ہے۔ ہو گیا۔ اس کے بعد قومی اسمبلی نے 21 افراد پہ مشتمل ایک کمیٹی بنائی، جو قومی اسمبلی کے ممبران ہیں، ممبران پہ، یعنی جتنی جماعتیں قومی اسمبلی میں موجود ہیں ہر جماعت کا نمائندہ اس کمیٹی میں موجود ہے۔ اس کمیٹی کے مختلف اجلاس ہوئے، انہوں نے اس کے اوپر بڑا غور و خوض کیا، بالآخر اس کمیٹی نے بھی متفقہ لکھا پاکستان میں امن کے قیام کے لیے تحفظ ناموس صحابہ و اہل بیت بل کا منظور ہونا ضروری ہے۔ اس کمیٹی نے بھی لکھ دیا، اور پھر جنوری کی 17 تاریخ تھی، ابھی ڈپٹی سپیکر صاحب بھی وہاں تھے جو اس دن صدارت کر رہے تھے، ابھی میں ان سے بھی مل کر آیا، آپ حیران ہوں گے پتہ نہیں کہاں سے آیا ہے، اللہ ہمیں ملا دیتے ہیں، سارے ہی تھے وہاں۔ اس کی صدارت میں اجلاس تھا، اور انہوں نے مولانا عبدالاکبر چترالی سے کہا، جب مولانا عبدالاکبر چترالی جماعت اسلامی کے قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، ان سے کہا، انہوں نے وہ بل پیش کیا، تو ساتھ ہی انہوں نے اس وقت کے وزیر قانون انہیں مخاطب کر کے جناب ڈپٹی سپیکر نے کہا، آپ بتلائیں قانون کیا کہتا ہے، قانون کی شکل میں مجھے کیا کرنا چاہیے، بات قانون کی ہو رہی ہے۔ اس نے کہا اس بل کا پاس ہونا ملک کی سلامتی کے لیے بہتر ہے۔ پھر ڈپٹی سپیکر صاحب نے جب رائے لی تو قومی اسمبلی کا پورا ہاؤس، پورا ایوان جو ہے، یک زبان ہو کر کے بولا، میں اپنے الفاظ میں یہی کہوں گا، صحابہ اہل بیت زندہ باد، پوری قومی اسمبلی نے کہا صحابہ کی ناموس کے تحفظ کا قانون بننا چاہیے، اہل بیت کے ناموس کا تحفظ کا قانون بننا چاہیے۔ ایک بندے نے بھی اختلاف نہیں کیا، بتلایا یہاں سارے صحابہ اہل بیت کے ماننے والے ہیں۔ یہ ہوا، میں غلط کہہ رہا ہوں، کوئی میری بات پوچھ کر سکتا ہے، پوری قومی اسمبلی نے منظور کیا، جنوری کی 17 تاریخ تھی 2023، ملک کے قانون کے مطابق اس بل نے پھر آنا تھا سینٹ میں، اب سینٹ میں آ گیا۔ جب آ گیا اب تو سب کو پتہ لگا ہوا تھا نا کہ ادھر سے منظور ہو گیا اور ادھر سے ہونا ہے، خاموش بیٹھے ہوں گے۔ ایران کے وفد یہاں آئے، وزیر خارجہ یہاں چکر لگاتا رہا، یہاں کا سفیر ایران کا پتہ نہیں ایک ایک گھر میں گیا، مولانا عثمانی صاحب موجود ہیں کئی جگہوں پہ میرے ساتھ، میں نے بھی تبلیغی جماعت والوں کی طرح پورا چلہ اسلام آباد میں گزارا، لیکن فیوض و برکات ہیں نا، تبلیغی جماعت والے کہتے ہیں ادھر نکلو بڑا ثواب ملتا ہے، کسی بزرگ نے کہا یہیں بیٹھ جاؤ چلہ گزارا، بس صبح ہم اٹھتے ایک ممبر کے پاس، دوسرے کے پاس، تیسرے کے پاس، یوں پھرتے رہے مہینہ سوا مہینہ لگ گیا۔ وقت کتنا گزرا، وہاں 17 جنوری تھا، 17 جنوری کے بعد مہینہ فروری کا آ گیا، پھر مارچ کا آ گیا، پھر اپریل آیا، پھر مئی آیا،
پھر جون آیا پھر جولائی آیا پھر اس کے بعد ہمیں پتہ ہی نہیں چلا میں کہ کوئی پانگ شان کو پی کے تو کی پتا ہے کی ہو گیا تو اپنے آپ کا ہی نہیں پتا ہوں ہم ہوش ہوئے تھے تم مدہوش تھے اللہ کی مدد ہمارے ساتھ اور میں نے اللہ کی مدد کو آتے ہوئے آنکھوں سے دیکھا مدد تھی ہم کیا تھے ہماری کیا حیثیت ہے اللہ کی مدد آئی 7 اگست کی رات کو حافظ عبد الکریم صاحب جنہوں نے بل پیش کیا ہوا تھا وہ اس رات کو سعودی عرب میں تھے میں نے انہیں کہا حضرت جی دیکھنا خیال کرنا صبح بل پیش ہونا ہے مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا کوئی ادھر سے کال چال نہ چلی جائے یہ بھی ڈر لگ رہا تھا مگر حافظ صاحب صبح فجر کے بعد یہاں پہنچ گئے اور اجلاس 4 بجے شروع ہونا تھا شام کو وہ 2 بجے سینٹ میں پہنچ گئے ایک ایک ممبر کے پاس گئے بات صحابہ کی ہے میری ذات کی نہیں بڑا کہا ہم نے نبی کے خاندان کی عزت کی بات ہے ایمانداری سے وہ ایک ایک سے مل کر ان کی رائے لینے کے بعد ابھی اجلاس شروع نہیں ہوا تھا انہوں نے مجھے فون کر کے بتلا دیا لو دیہانوی صاحب مبارک ہو اجلاس نہیں شروع ہوا مجھے انہوں نے کہا مبارک ہو انشاءاللہ آج بل منظور ہو جائے گا پھر آپ نے دیکھا اجلاس شروع ہوا اجلاس جب شروع ہوا لائیو دکھایا جا رہا تھا ابھی تو چیف جسٹس صاحب نے لائیو دکھانا شروع کر دیا ادھر سینٹ کا اجلاس لائیو دکھایا جا رہا تھا ہمیں تو نظر آ رہا تھا ان کو شاید نظر نہیں آ رہا تھا پتہ نہیں وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون اے ممکن ہے کسی صوفی نے پڑھ کر کے پھونک مار دی اللہ ان کو تو نظر نہ آیا ہم دیکھ رہے تھے جناب چیئرمین صاحب مختلف اراکین سینٹ سے کہہ رہے تھے بتلاؤ کیا کرنا چاہیے 2-3 نے بس اتنا کا کہا کہ اس کو ذرا کمیٹی میں بھیج دو ایک خاتون نے کہا کہ میں نے اس کو پڑھا نہیں بس اتنا کہا خراب نہیں کیا اس نے بھی اتنا کہا میں نے پڑھا نہیں اور کمال کی بات یہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی جس کو ہمارا مذہبی حلقہ نہیں مانتا اور چیزیں کہتے رہتے ہیں حافظ عبد الکریم صاحب نے مجھے بتلایا ان کی پارٹی کی دوست نے وہ کہتے ہیں میں جہاں بیٹھا ہوا تھا چیئر پہ میرے پاس آ جا میرے پاس آ کر کے انہوں نے مجھے کہا حافظ صاحب آپ جب بل پیش کریں گے ہم دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کہیں گے ہمیں یہ بل منظور ہے حافظ صاحب کہتے ہیں مجھے شک سا گزرا کوئی مذہبی تو نہیں ہے بل چونکہ اور بھی کئی پیش ہوئے ہوئے تھے مجھے شک گزرا کہ شاید یہ کسی اور بل کے بارے میں کہہ رہی ہوں گی تو میں نے ان سے پوچھ لیا میڈم ذرا یہ بتاؤ کون سے بل کی تم بات کر رہی ہو جب میں نے یوں کہا تو انہوں نے بول کر کے کہا حافظ صاحب ہم صحابہ والے بل کی بات کر رہی ہیں پڑھ پڑھ کے تاریخ سناؤں جو شہدا کتھا منشور وہ بل ہو گیا منظور ہاں بل ہو گیا منظور جی بل ہو گیا بل منظور ہو گیا ملک کے 2 بڑے ادارے ہیں قومی اسمبلی نے منظور کر لیا صوبائی اسمبلی نے منظور کر لیا ہو گیا یا نہیں ہو گیا وہ ایک وہ تو فرض واحد ہے بیچارہ
ایسے بھی اب صدر نہیں کہ مقام صدر اور دن بہت سارے گزرے ہوئے ہیں اگر آرمی ایکٹ والا بل جس کے اوپر صدر کے دستخط نہیں ہیں دس دن گزرنے کی وجہ سے قانون کا حصہ بن گیا ہے تو ناموسِ صحابہ آل بیت والا بل کے اوپر بھی دس سے زیادہ دن گزر گئے تھے ملک کے قانون کے مطابق یہ بل بھی قانون کا حصہ بن گیا ہے اب کیا ہوگا قادیانی کہتے ہیں ہم 74 کے فیصلے کو نہیں مانتے اسی باب میں اتنے فیصلہ کیا انہیں کافر قرار دیا وہ کہتے تھے ہم نہیں مانتے یہ کہتے ہم نہیں مانتے وہ بھی نہیں مانتے یہ بھی نہیں مانتے جب وہ نہیں مانتے وہ جب اس قانون کو جو پاکستان کی قومی اسمبلی نے بنایا کوئی قادیانی اس کی خلاف ورزی کرے تو ختم نبوت کا مبلغ یا کوئی مسلمان اس کو اس قانون کا سہارا لے کر تھانے میں جا کر ایف آئی آر کٹواتا ہے عدالت میں اس کیس کی پیروی کرتا ہے قانون کے ذریعے سے وہ عبرت کا نشان بنتا ہے یا نہیں بنتا بنتا ہے یا نہیں بنتا تم کہو جی ہم نہیں مانتے کوئی بات نہیں ہم تم سے منواتے بھی نہیں ہیں ہماری ضرورت نہیں ہے امام اہل سنت حضرت مولانا علامہ علی شیر حیدری شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرمایا کرتے تھے ہم نے کب کہا ہے صحابہ کو مانو ہم تم سے جبرن منواتے نہیں ہیں مگر صحابہ کی توہین نہیں ہم برداشت کر سکتے مولانا عبدالحکیم صاحب ایک جملہ بڑا کہہ گئے جذبات میں کہہ گئے کہ پہلے جب توہین ہوتی تھی گولی لگتی تھی تو میں کئی جگہ پہ کہتا ہوں میرا شکریہ ادا کرو گولیوں سے میں نے بچا لیا میں قانون والا بندہ ہوں نا میں نے کہا گولی چلتی ہے تو ملک میں امن خراب ہوتا ہے آج ادھر جنازہ ہے کل ادھر ہوگا ملک کا امن خراب ہوگا میں نے مولانا عثمانی صاحب گواہی دیں گے کسی منتیں کر کر کے اپنے آپ کو داؤ کے اوپر لگایا بہت سارے تانے سنے کس لیے تھا بزرگوں کی دعائیں شہداء کا مقدس خون اللہ کی برکتیں تمہاری عظمت و استقامت اور بہت ساری ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کی دعائیں ہمارے ساتھ تھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس عذاب سے نکال دیا قتل و قتال ہوا کرتا تھا اب قتل و قتال نہیں ہوگا اب جہاں گستاخی ہوگی اس قانون کا سہارا لے کر کے ہم اس گستاخ کو عدالت کے ذریعے سے عبرت کا نشان بنا دیں کرو گے یہی مولانا حق نواز کی خواہش تھی یہی مولانا عیسیٰ القاسمی کی خواہش تھی یہی مولانا آدم طارق کی خواہش تھی یہی مولانا علی شیر حیدری کی خواہش تھی یہی مولانا ضیاء الرحمن فاروقی کی خواہش تھی یہی مولانا مسعود الرحمن کی خواہش تھی یہی مولانا اورنگزیب فاروقی کی خواہش تھی یہی میری اور آپ کی خواہش تھی اللہ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں تو نے مدد کر کے پاکستان الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه اجمعین اللہ کہ ہمارے بزرگ نوجوان ہمارے بچے ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں مغرب کے وقت سے لے کر اس وقت تک لمبا وقت انہوں نے یہاں نبی کی محبت میں صحابہ آل بیت کی محبت میں بیٹھ کر گزارا ان کے آنے کو قبول فرما ان کو بیٹھنے کو قبول فرما علماء کرام کے بیانات کرنے کو قبول فرما اللہ یہ ہم جو ناموس صحابہ اہل بیت بل کی بات کر رہے ہیں اس کو 12,000 لوگوں کا خون لگا اللہ کتنی قربانیاں ہوئیں تو نے ان قربانیوں کا رزلٹ ہمیں ہماری زندگی میں دکھا دیا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں ہمارے حکمرانوں کو اس قانون پہ عمل درآمد کرنے کی توفیق عطا فرما
ہمارا ملک پاکستان جو ہمارے بزرگوں نے بڑی قربانیاں دے کر بنایا اس ملک کی حفاظت فرما جو پاکستان کو مردہ باد کہہ رہے ہیں اللہ ان کو تو مردہ باد کر دے ان کی سازشوں کو ناکام بنا دے پاکستان زندہ باد کہنے والوں کی تو حفاظت فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم